बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। अस्सलाम वालेकुम। अगर ज़िंदगी में ये कुछ ख़ास इशारे मिलें तो दरूद पाक की कसरत, दरूद शरीफ पढ़ना ज़्यादा शुरू कर दिया करें। यानी अपने पढ़े हुए दरूद पाक की तादाद को और ज़्यादा बढ़ा दें। जब आपको अपनी ज़िंदगी के अंदर ये कुछ चंद निशानियाँ अपने अंदर ज़ाहिर होने लगे ना, तो समझ जाएं कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ये चाहता है कि आप दरूद पाक की कसरत को बढ़ा दें, आप दरूद पाक ज़्यादा पढ़ना शुरू कर दें। ख़ास तौर पर वो लोग जो अहले दरूद हैं, जिन्होंने दरूद पाक का सफ़र अभी शुरू किया है, अगर उन्हें अपनी ज़िंदगी के अंदर ये ख़ास इशारे मिलें तो दरूद पाक की तादाद को अपनी ज़िंदगी के अंदर बढ़ा लें। देखें, आपके साथ कभी ऐसा हुआ है कि अचानक दिल में बार बार दरूद शरीफ पढ़ने का ख़याल आने लगता हो। यानी इंसान मुतवज्जे कहीं और है, किसी काम में मसरूफ़ है, लेकिन दिल में अचानक से ख़याल आ गया, जहन में ख़याल आ गया कि क्यों ना दरूद शरीफ मैं पढ़ लूँ। या फिर किसी महफ़िल में कोई ऐसी वीडियो आपके सामने आ गई हो, कोई ऐसी बात किसी गुफ्तगू वाले माहौल में आपके सामने बार बार नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ज़िक्र मुबारक आपको सुनाई देता हो, तो बहुत से लोग इसे एक आम बात समझते हैं, लेकिन हकीकत में ये आम बात नहीं होती। हमारे यहाँ अहले मुआरफत कहते हैं कि जब इंसान की ज़िंदगी में कुछ ख़ास इशारे ज़ाहिर होने लगें तो ये इस बात की अलामत होते हैं कि अल्लाह ताला अपने बंदे को दरूद शरीफ की तरफ बुला रहा है। अब ये जो अल्लाह पाक का अपने बंदे को दरूद पाक के ज़िक्र की तरफ माइल करना है ना, ये इस बात की अलामत होती है कि अल्लाह पाक जब अपने किसी बंदे से प्यार करता है ना, तो फिर उसे अपने महबूब की मोहब्बत अता करता है। और अपने महबूब की मोहब्बत अता करने का अंदाज़ ये है कि फिर आप लोगों की ज़ुबानों पर हजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम का ज़िक्र मुबारक जारी कर दिया जाता है। अगर इंसान को ये इशारे समझ आ जाए ना, तो उसकी ज़िंदगी में ऐसी बरकतें आ सकती हैं जिनका वो तसव्वुर भी नहीं कर सकता। आज की वीडियो में हम बात करेंगे उन अहम इशारों के बारे में कि अगर ये आपकी ज़िंदगी में ज़ाहिर हों तो समझ लें कि अब आपको दरूद शरीफ की कसरत शुरू कर देनी चाहिए। अब वो कसरत आपकी हज़ारों की तादाद में भी हो सकती है। जो लोग पहले से दरूद पाक पढ़ रहे हैं, अगर उनको भी ये इशारे मिले तो वो अपनी वो जो तादाद उन्होंने मुकर्रर की हुई है उस तादाद में और ज़्यादा इजाफ़ा कर लें। ये अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की तरफ से ये उन्हें इशारे मिल रहे हैं कि अल्लाह पाक को उनका ज़िक्र करना पसंद आ गया है। सबसे पहला इशारा जो आपको अपनी ज़िंदगी के अंदर महसूस हो, ज़ाहिर हो, वो है दिल में अचानक दरूद शरीफ पढ़ने की रग़बत पैदा होना। कभी कभी इंसान को बग़ैर किसी ख़ास वजह के दिल में ये एहसास होने लगता है कि वो दरूद शरीफ पढ़ना चाहता है। अब ये एहसास बड़ा अहम है। जब कभी आप अपने मामलात ज़िंदगी में मसरूफ़ हों और अचानक से ये ख़याल आ जाए कि उसे दरूद शरीफ पढ़ना चाहिए या उसे एहसास हो कि मुझे दरूद शरीफ पढ़ना है, तो ये बहुत बड़े अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की रहमत का इशारा है। ये ख़याल बार बार आता है, दिल को सुकून भी महसूस होता है कि क्यों ना दरूद पाक पढ़ा जाए। दरूद पाक वो शख्स पढ़ता है तो उसे सुकून भी मिलता है। रूहानियत के माहिरीन जो लोग हैं ना, जो रूहानियत के मुतलाशी लोग हैं, कहते हैं कि ये दरअसल एक इल्हामी तवज्जो होती है। सुबहान अल्लाह। क्योंकि दरूद शरीफ सिर्फ़ अल्फाज नहीं बल्कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ मोहब्बत का एक रूहानी ताल्लुक़ है। और जब अल्लाह किसी बंदे पर ख़ास रहमत करना चाहता है तो उसे दरूद शरीफ की तरफ मुतवज्जे कर देता है। यानी ये पहला इशारा है कि अचानक दरूद शरीफ की तरफ आपकी तबीयत जब माइल होना शुरू हो जाए तो समझ जाएं कि अब आपको दरूद पाक की कसरत करना और ज़्यादा शुरू कर देनी चाहिए। दूसरा बड़ा इशारा कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ज़िक्र मुबारक, उनका नाम मुबारक बार बार सुनाई देना। अब ये बड़ा अहम इशारा है। कभी इस चीज़ पर भी आपने अपनी ज़िंदगियों के अंदर गौर करके देखना है। कभी ऐसा होता है कि आप जहाँ भी जाते हैं वहाँ किसी न किसी अंदाज में रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ज़िक्र हो जाता है।
کبھی کوئی حدیث سننے کو مل جاتی ہے، کبھی کوئی واقعہ آپ کے سامنے آ جاتا ہے، کبھی کوئی نعت شریف آپ سن لیتے ہیں، کوئی حضور علیہ الصلاۃ والسلام کی تعریف میں کوئی جملہ آپ سن لیتے ہیں۔ یہ بار بار ہونا ایک اتفاق نہیں ہوتا، یہ دراصل اس بات کا اشارہ ہوتا ہے کہ اللہ پاک آپ کے دل کو حضور علیہ الصلاۃ والسلام کی محبت سے بھرنا چاہتا ہے، اور اس محبت کا سب سے بڑا ذریعہ درود شریف کی کثرت کرنا ہے۔ جب کبھی آپ کو یہ محسوس ہونا کہ بار بار آپ کے سامنے حضور علیہ الصلاۃ والسلام کا نام مبارک آ جاتا ہے، تو سمجھ لیں کہ اللہ پاک آپ کو درود پاک کی کثرت کی طرف بلا رہا ہے۔ آپ کو اپنے درود پاک کو اور زیادہ مزید اضافہ کر کے پڑھنا چاہیے۔ تیسرا بڑا اشارہ دل کی بے چینی کا درود شریف سے ختم ہو جانا۔ کبھی کبھی نا انسان کی ایسی صورتحال بھی بن جاتی ہے کہ انسان پریشان ہو جاتا ہے، دل بے چین ہو جاتا ہے، دماغ میں ہزاروں فکریں جو ہیں وہ چلنا شروع ہو جاتی ہیں، لیکن جیسے ہی انسان چند مرتبہ درود شریف پڑھتا ہے نا جی، تو دل کو عجیب سا سکون ملنے لگتا ہے۔ اور یہ صرف نفسیاتی چیز نہیں ہے، یہ دراصل اس بات کا اشارہ ہوتا ہے کہ آپ کے دل کا علاج درود شریف میں رکھا گیا ہے۔ جب انسان بے چین ہو، گھبراہٹ کا شکار ہو، اور دل میں بہت ساری اور فکروں کا ایک طوفان امڑ آئے، اور پھر آپ فوراً سے درود پاک پڑھنا شروع کر دیتے ہیں، اور وہ انٹینسٹی اور وہ شدت اگر کم ہو جائے بے چینی کی، گھبراہٹ کی، تو سمجھ جائیں درود پاک آپ کا علاج ہے، اور درود پاک سے ہی آپ کی بے چینی ختم ہو سکتی ہے۔ تو اس لیے درود پاک کی کثرت کرنا آپ اور زیادہ شروع کر دیں۔ یہ تیسرا اشارہ ہے، اور انشاءاللہ تعالیٰ یہ چیزیں اگر آپ کو اپنی زندگی کے اندر ظاہر ہوں تو درود پاک کی کثرت میں اور زیادہ اضافہ کریں۔ چوتھا بڑا اشارہ، چوتھی بڑی نشانی، علامت جب ظاہر ہو زندگی کے اندر، درود پاک کی کثرت زیادہ شروع کر دیں۔ وہ ہے نیکیوں کی طرف دل کا مائل ہونا۔ جب انسان زیادہ درود شریف پڑھنے لگتا ہے یا اس کی طرف رغبت پیدا ہوتی ہے، تو اس کے اندر ایک تبدیلی آنا شروع ہو جاتی ہے۔ یہ روحانیت، یہ نورانیت درود پاک کی تاثیر ہوتی ہے جو آپ کے وجود میں پھیل جاتی ہے۔ وہ شخص گناہوں سے بچنے لگتا ہے، دل نرم ہونے لگتا ہے، اور نیکیوں کی طرف رغبت بڑھنے لگتی ہے۔ یہ اس بات کی علامت ہے کہ اللہ پاک اس بندے کی اصلاح چاہتا ہے، اور اصلاح کے لیے آپ کو درود پاک کی کثرت اور زیادہ بڑھا دینی چاہیے، تاکہ یہ نور، یہ روحانیت آپ کے اندر اور زیادہ پیدا ہو سکے۔ پانچواں بڑا اشارہ، زندگی میں برکتوں کا آنا۔ کئی لوگ بتاتے ہیں اپنے مشاہدے اور تجربے کے ذریعے کہ جب انہوں نے درود شریف کی کثرت شروع کی تو ان کی زندگی میں عجیب برکتیں آنے لگیں، مشکلات آسان ہونے لگیں، دل کا سکون بڑھنے لگا، اور بعض مسائل خود بخود حل ہونے لگے۔ اور یہ اس بات کا واضح اشارہ ہوتا ہے کہ درود شریف انسان کے لیے رحمتوں کا دروازہ بن رہا ہے۔ جب آپ کو اپنی مشکلیں آسان ہوتی ہوئی نظر آئیں، اور آپ اہل درود بھی ہیں، درود پاک کی کثرت بھی کرتے ہیں، اور آپ کے حالات معمول پر آ رہے ہیں، اور اللہ پاک آپ کے لیے اسباب پیدا کر دیتا ہے، مواقع پیدا کر دیتا ہے، وسیلے بن جاتے ہیں آپ کے لیے، زندگی سہل نظر آتی ہے آپ کو، تو پھر یہ سمجھ جائیں کہ اللہ پاک کو آپ کا ذکر کرنا پسند ہے، لہٰذا آپ اپنے اس ذکر میں اضافہ کرنا شروع کر دیں، یعنی درود پاک کی کثرت آپ زیادہ کرنا شروع کر دیں، کیونکہ اللہ پاک کو آپ کی زبان پر اپنے محبوب کا ذکر پسند آ گیا ہے۔ یہ وہ 5 بڑے اشارے ہیں، اگر زندگی کے اندر ظاہر ہونے لگیں، آپ کو محسوس ہونے لگیں، تو اپنے درود پاک کی کثرت کو بڑھا دیں، درود پاک کی تعداد کو بڑھا دیں۔ انشاءاللہ تعالی اللہ پاک آپ پر اپنا اتنا کرم، اتنا فضل فرمائے گا کہ آپ گمان بھی نہیں کر سکتے۔ اور اگر یہ اشارے سمجھ آ جائیں، یہ ظاہر ہونے لگیں، یہ چیزیں محسوس ہوں، یہ علامتیں آپ کو محسوس ہوں، تو سمجھ جائیں کہ اللہ پاک چاہتا ہے کہ آپ درود پاک کی کثرت کو اور زیادہ بڑھا دیں، آپ اپنے درود پاک کی تعداد کو اور بڑھا دیں۔ انشاءاللہ تعالی اللہ پاک آپ کی مشکلیں آسان فرما دے گا، اور آپ پر زندگی کو سہل کر دے گا۔
تو میری اللہ رب العزت کی بارگاہ میں دعا ہے کہ اللہ پاک آپ کو اور مجھے ہر وقت اور ہر سانس کے ساتھ اپنے نبی علیہ الصلاۃ والسلام پر درود پاک پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ اور آخر میں ہے کہ زمانہ روٹھ جائے چھوٹ جائے کچھ نہیں پرواہ، نہ چھوٹے ہاتھ سے دامن آپ کا رسول اللہ۔ ایک دفعہ محبت سے پڑھ لیجئے، صلی اللہ علیہ حبیبہ محمد وآلہ وسلم۔